Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope all of you will be fine. Today we are going to start social studies of class 5, lecture number 17. Students, aaj ke lecture mein hum page number 11 ki next half reading karenge. Let's start. Deforestation. Deforestation ka matlab hai ki janglaat ka katao. Another reason for the increase of carbon dioxide in the atmosphere is that the number of forests on earth is decreasing. Students, جو کہ دوسری ایک وجہ ہے بہت ہی اہم وہ یہ ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کا ایٹموسفیئر میں یعنی فضا میں بہت زیادہ بڑھ جانا ٹھیک ہے کس وجہ سے نمبر آف فوریسٹ آن ارتھ از ڈیکریزنگ یعنی فوریسٹ یعنی جنگلات جو ہیں وہ زمین پر کم ہوتے جا رہے ہیں ڈیکریز مطلب کم ہو رہے ہیں کیونکہ ان کا کٹاؤ بہت زیادہ کر دیا گیا ہے مور اینڈ مور ٹریز آر بینگ کٹ ڈاؤن ٹو میک اسپیس فار ایگریکلچر ہاؤسز اینڈ فیکٹریز زیادہ سے زیادہ جو درخت ہیں وہ کاٹ دیے جا رہے ہیں کن کے لیے اسٹوڈنٹ کس چیز کے لیے ہاؤسز اور فیکٹریز بنانے کے لیے ٹریز ایکٹ ایز دا لنگز آف دا ارتھ ٹریز جو ہیں درخت وہ لنگس کے طور پر کام کرتے ہیں زمین کے لیے دے ٹیک ان کاربن ڈائی آکسائڈ یہ کاربن ڈائی آکسائڈ ٹیک ان کرتے ہیں یعنی لیتے ہیں اینڈ ریلیز آکسیجن ان دا ایئر اور آکسیجن کو ہوا میں خارج کرتے ہیں دس وے دا ایئر گیٹس پیوریفائڈ سنس دیر آر ناٹ ایز مینی ٹریز ٹو ڈو دس فور اس کاربن ڈائی آکسائڈ از گیٹنگ ایڈڈ ٹو دا ایٹموسفیئر اینڈ ناٹ بینگ ریپلیسڈ ود آکسیجن اسٹوڈنٹس ان کی کٹنگ کی وجہ سے فضا میں بہت زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ آ گئی ہے اور جو کہ آکسیجن کے ساتھ ریپلیس نہیں کی جا سکتی یہ کس کو پھر افیکٹ کرتی ہے ہمارے کلائمیٹ کو افیکٹ کرتی ہے نیکسٹ اب ہم اپنے نوٹ بک پر کام کریں گے کوسچن نمبر نائن ہے لیسن نمبر ٹو کا وٹ کین یو ایز این انڈیویژل ٹو کنٹرول کلائمیٹ چینج آنسر از مینی ایکٹیویٹیز کین بی انڈر ٹیکن ٹو ریڈیوس کلائمیٹ چینج کلائمیٹ کو چینج کرنے کے لیے بہت سی ایکٹیویٹیز کی جا سکتی ہیں جیسا کہ یوزنگ لیس الیکٹریسٹی سیونگ واٹر پلانٹنگ مور ٹریز واکنگ اور بائیسائیکل انسائڈ آف یوزنگ اے کار ریسائکلنگ میٹیریل بائنگ لیس پلاسٹک ایٹیسی اسٹوڈنٹس سب سے پہلے تو ہمیں الیکٹریسٹی جو ہے وہ کم سے کم یوز کرنی چاہیے مطلب کہ اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے پانی سیونگ واٹر پانی کو بھی سیو کرنا چاہیے اس کو بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ ہمیں ٹریز لگانے چاہیے ہمیں واک کرنی چاہیے بائی سائیکل کے ذریعے یا واک کرنی چاہیے اور بائی سائیکلنگ کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ آپ یہ کار یوز کریں ٹھیک ہے مٹیریل بائنگ اور لیس پلاسٹک اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا آپ کا لیکچر آپ نے اپنی نوٹ بک اسی طرح سے ریڈی کرنی ہے اس کے اوپر اس طرح سے آپ نے کوسچن کو رائٹ کرنا ہے اینڈ لرن کرنا ہے اور اپنی ریڈنگ بھی کرنی ہے تھینک یو اللہ حافظ